अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, भारत में एक मुसलमान माहीगीर के साथ ऐसा क्या मौजज़ा पेश आया कि जिसे देखकर सारे लोग हैरान रह गए। माहीगीर और इसकी बीवी सजदे में गिर गए कि इन दिनों से फाके करने वाले मुसलमान मियाँ बीवी के साथ जो वाक़या रोनमा हुआ उसके बारे में जानकर आप भी हैरान रह जाएंगे। लिहाजा वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। चले हम मौजू का बाकायदा आगाज़ करते हैं। प्यारे दोस्तों, ये बात यकीनन आपके इल्म में होगी कि भारत का एक बहुत बड़ा तबका माहीगीरी से मुंसलिक है। दरियाई और नहरी इलाकों में हज़ारों भारतीय शहरी मछली पकड़ने के बाद इन्हें फ़रोख्त करके गुजर बसर करते हैं। एक ऐसी बस्ती भारतीय रियासत अरुणाचल प्रदेश में बहने वाले ब्रह्मपुत्र दरिया के किनारे आबाद थी। इस बस्ती के मकीम मछलियाँ पकड़कर करीब के बाज़ार में फ़रोख्त करते और जो थोड़ी बहुत रकम मिलती इनसे अपना और अहले अयाल का पेट पालते। इस बस्ती में तकरीबन 800 ख़ानदान आबाद थे, जिसमें ज़्यादातर हिंदू और सिख आबाद थे, लेकिन इसमें 100 के लगभग मुसलमान घराने भी इस बस्ती में रिहाइश पजीर थे। अहमद नामी एक मुसलमान माहीगीर भी रहता था जो इंतहाई गरीब था। अकील अहमद अपनी बीवी बच्चों के साथ गुर्बत की ज़िंदगी गुजार रहा था, मगर हर वक्त इसके लबों पर शुक्राने के कलमात होते। बाज़ दफ़ा तो ऐसा होता कि कई दिन इसके घर में कोई चूल्हा ही ना जलता और बच्चों को भूखा प्यासा सोना पड़ता। लेकिन दोनों मियाँ बीवी अल्लाह ताला के इंतहाई शुक्रगुजार थे। वो हर वक्त अल्लाह का शुक्र अदा करते रहते और अल्लाह ताला से ही मदद मांगते रहते। कभी कभी गुर्बत से तंग आकर इसकी बीवी इसे कहती, चलो हम शहर चलते हैं, कोई और काम कर लेंगे ताकि हमारे बच्चे भी अच्छे कपड़े पहन सकें, अच्छा खाना खा सकें और इनका तर्ज ज़िंदगी भी बेहतर हो सके। मगर अकील अहमद बीवी को समझाता कि अल्लाह पाक ने जितना अदा किया है इसमें खुश रहना सीखो, क्योंकि दुनिया में हज़ारों लोग ऐसे हैं जिन्हें 2 वक्त की रोटी तक मैसर नहीं, लेकिन अल्लाह ताला ने हमें कम से कम 2 वक्त की रोटी, तन ढांपने को कपड़े और सब छुपाने के लिए छत अता कर रखी है। अहमद की बीवी शोहर की बात सुनकर खामोश हो जाती। अकील अहमद के समझाने पर उसकी बीवी सब कुछ समझ जाती और अल्लाह का शुक्र अदा करने के लिए शुक्राने के नफल अदा करती। अकील अहमद ये देखकर अक्सर मुस्कुराता कि औरत का ईमान कितना कमज़ोर होता है। एक दफ़ा ऐसा हुआ, अकील अहमद का सबसे बड़ा बेटा जिसकी उम्र 12 साल थी वो बीमार पड़ गया। अकील अहमद और इसकी बीवी अपने बेटे की हालत देखकर परेशान हो गए। फ़ौरन उन्होंने करीबी बस्ती के गांव में ले जाकर एक जगह से चेक करवाया, अद्वियात ली, मगर कोई अफाका ना हुआ। प्यारे दोस्तों, अकील अहमद के बेटे की तबीयत दिन ब दिन बिगड़ने लगी, जिससे दोनों मियाँ बीवी परेशान हो गए और अल्लाह ताला से मदद मांगने लगे। अकील अहमद ने जब देखा कि तमाम तदबीरें रायगा जा रही हैं तो इसने अपनी इबादत का टाइम गुजार दिया। जब इसकी बीवी ने देखा तो वो भी अपने शोहर के हमरा इबादत करने लगी। दिन रात ये दोनों मियाँ बीवी रब से दुआएं मांगने लगे कि या अल्लाह, हमारे बेटे को सेहत अता कर और हमें इस्तिताअत दे कि हम अपने बेटे का इलाज किसी बड़े अस्पताल में करवा सकें। ऐ पाक परवरदिगार, तू तो जानता है कि औलाद माँ बाप को कमज़ोर कर देती है। जब हम अपने बेटे को इस तरह बिलखते देखते हैं तो हमारे दिल टूट जाते हैं। ऐ पाक परवरदिगार, कोई तो वसीला पैदा कर कि हम अपने बेटे का बेहतरीन इलाज करवा सकें। वो दोनों मियाँ बीवी रो रो कर अल्लाह ताला से दुआएं मांग रहे थे। इस तरह की दुआएं मांगना अकील अहमद और इसकी बीवी का मामूल बन चुका था। एक रात अकील अहमद इशा की नमाज़ पढ़ने के बाद नवाफिल पढ़ने लगा और रो रो कर रब से दुआएं करने लगा कि ए अल्लाह, हमें इस आजमाइश में ना डाल। तू तो जानता है कि मैं कितना कमज़ोर हूँ। मेरी मदद फरमा, मेरे बेटे को सेहत तंदुरुस्ती अता कर और मुझे सीधा रास्ता दिखा। दुआ करते करते अकील अहमद की आँख लग गई। ख्वाब में इसने देखा कि वो अपनी कश्ती पर समुंदर में सफ़र कर रहा है। काफ़ी देर गुजरने के बाद वो एक ऐसी जगह पर पहुंचा जहां मछलियों की एक बहुत बड़ी तादाद मौजूद है। इस इलाके में पहुंचते ही आवाज़ आई, ए अकील, ये मछलियाँ
تیرے درد کی دعا ہے۔ اس کے بعد عقیل احمد کی آنکھ کھل گئی اور وہ خواب کے متعلق سوچنے لگا تو اسے ایسا محسوس ہوا کہ سمندر کا وہ علاقہ جو اس نے خواب میں دکھائی دیا تھا وہ اس سے اچھی طرح سے واقف ہے۔ وہ کئی بار وہاں جا چکا ہے اور وہاں سے مچھلیاں پکڑ چکا ہے۔ عقیل جان گیا کہ ہو نہ ہو اس میں کوئی راز ہے، اس پر اللہ تعالیٰ نے میرے لیے کوئی راز چھپا رکھا ہے۔ وہ صبح ہوتے ہی سمندری سفر پر نکل گیا اور اس علاقے میں پہنچا۔ وہاں جاتے ہوئے عقیل احمد نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی، اے اللہ اس خواب میں میرے لیے بہتری پیدا کر دے، اس میں میرے لیے آسانی پیدا کر دے، جو کچھ تو نے مجھے دکھایا اس میں بھی میرے لیے کوئی حکمت پیدا کر دے۔ یہ دعائیں کرتے ہوئے عقیل احمد صبح صبح کشتی لے کر نکل پڑا۔ اسے اللہ پر اتنا توکل تھا کہ اس کا دل گواہی دینے لگا کہ آج اسے کوئی بڑی کامیابی ملنے والی ہے۔ اس علاقے میں پہنچ کر عقیل احمد نے ارد گرد دیکھا تو وہاں وافر مقدار میں مچھلیاں موجود تھیں۔ جب عقیل احمد نے وہاں وافر مقدار میں مچھلیاں دیکھیں تو اس نے سوچا کہ اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ میں بہت زیادہ مچھلیاں پکڑ کے لے جاؤں اور اسے جا کر بیچ دوں تاکہ میں ایک اچھا خاصا منافع کما سکوں اور پھر جا کر اپنے بیٹے کا علاج کروا سکوں۔ اللہ تیرا شکر ہے، تو نے مجھے کوئی راہ تو دکھائی جس کو اپنا کر میں اپنے بیٹے کا علاج کروا سکتا ہوں۔ عقیل احمد نے یہ سوچ کر جال پھینکا تو حیران رہ گیا، سوائے ایک مچھلی کی کوئی اور مچھلی اس کے جال میں نہ پھنسی اور وہ مچھلی بھی سائز میں کچھ زیادہ بڑی نہ تھی۔ عقیل احمد نے مصلحتی خاطر وہ مچھلی لی اور اپنے گھر کو لوٹ گیا۔ گھر پہنچ کر جب اس نے مچھلی کا پیٹ چوک کیا تو اس کی حیرت کی انتہا نہ رہی۔ پاس کھڑی عقیل احمد کی بیوی نے جب یہ معجزہ دیکھا تو وہ بھی ہکی بکی رہ گئی۔ مچھلی کی پیٹ سے پیش بہا ہیرے برآمد ہوئے جس کی چمک سے عقیل احمد کی آنکھیں چولہے کی طرح چمکنے لگی۔ پیارے دوستو، عقیل احمد سمجھ چکا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے ایک مچھلی کے ذریعے اس کی مدد کی ہے۔ عقیل احمد نے اپنا سارا واقعہ، سارا قصہ اپنی بیوی کو بھی کہہ سنایا۔ یہ دونوں میاں بیوی ہیرے لے کر وپاری کے پاس پہنچے اور ان کو بیچ کر ایک بہت بڑی رقم حاصل کی۔ اس رقم سے عقیل احمد نے اپنے بیٹے کا علاج کروایا اور شہر میں عالی شان گھر بھی خریدا۔ آج عقیل احمد کپڑے کا کاروبار کرتا ہے اور اس کی بیوی ہر لمحے ہر وقت اللہ تعالیٰ کا شکر بجا لاتی ہے، کیونکہ یہ عقیل احمد اور اس کی بیوی کا صبر ہی تھا جس پر اللہ تعالیٰ نے انہیں عطا کیا۔ یہ سچ ہے کہ اللہ کی ذات پر بھروسہ اور توکل کرنے والا کامیاب ہوتا ہے۔ توکل مسلمان کی اصل کامیابی کا راز یہی ہے کہ سورۃ ال-عمران میں اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کو تمام امور میں مشاورت کرنے کا حکم دیتے ہوئے اپنی ہی ذات کریمہ پر بھروسہ اور توکل کرنے کا حکم ارشاد فرمایا۔ قرآن مجید میں آتا ہے، جب تم کسی کام کو کرنے کا پکا ارادہ کر لو، پھر پکا ارادہ کرنے کے بعد اللہ پر بھروسہ رکھو، بے شک اللہ توکل اختیار کرنے والوں سے پیار کرتا ہے اور اللہ تمہارا مددگار ہے اور کوئی تم پر غالب نہیں ہو سکے گا۔ اور اگر وہ تن کو چھوڑ دیتا ہے اور پھر کون ہے جو اس کے بعد تمہاری مدد کر سکے؟ اور ایمان والوں کو چاہیے کہ وہ اللہ پر ہی بھروسہ رکھے۔ ان آیت مبارکہ میں توکل کی اہمیت و حقیقت کو بیان کیا گیا کہ توکل ترک عمل کو نہیں کہتے بلکہ پورے عزم ارادے سے جو کام کیا جائے، یعنی تمام اسباب و امور اختیار کرنے کے بعد بھی اللہ تعالیٰ نہ چاہے تو فتح ظفر تمہارے مقدر میں نہیں بن سکتی۔ اسی لیے مرد مومن کو یہی حکم ہے کہ توکل اور بھروسہ صرف اور صرف اپنے خدا پر رکھے۔ ایک اور مقام پر ارشاد ہوتا ہے، اور اگر وہ صلح کے لیے جھکیں تو بھی جھک جا اور اللہ پر بھروسہ رکھ، بے شک وہ سننے والا اور جاننے والا ہے۔ اور اگر وہ تجھے دھوکہ دینا چاہے تو کچھ پرواہ نہیں، تجھے تیرا رب ہی کافی ہے، اس نے اپنی اور مسلمانوں کی نصرت سے تیری تائید فرمائی۔ پیارے دوستو، علماء اکرام کہتے ہیں کہ دین اسلام کی تبلیغ اور اشاعت میں آنے والے مصائب و مشکلات میں بھی اللہ سے بھروسے سے کام لینے کی ہدایت دی گئی ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ ایک وہ ایسی طاقت ہے جس کو زوال نہیں، وہ ایسی بستی ہے جس کو فنا نہیں، اور ارشاد ربانی تعالیٰ ہے،
کہ میں نے اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تجھے خوشخبری سنانے والا اور ڈرانے والا بنا کر بھیجا۔ کہہ دیجئے کہ میں نے تم سے اس کے سوا اپنے کاموں کی مزدوری نہیں مانگتا۔ جو چاہے اپنے پروردگار کا راستہ قبول کرے اور زندہ رکھنے والوں پر بھروسہ کرے جس کو موت نہیں۔ حضور خاتم النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور تمام امت مسلمہ کو ہر قسم کے مصائب اور مشکلات اور تکالیف میں بھی اللہ پر بھروسہ اختیار کرنے کی بار بار تاکید کی گئی ہے۔ آخر میں حسب روایت دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو دین اسلام پر چلنے اور حق بات کہنے کی توفیق عطا کرے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔